بہتر گلاب کیا ہوگا گلا جواب ہے تیرا جواب تصویر سنم رب نے کچھ ایسی بنا دی ہے تصویر سنم رب نے کچھ ایسی بنا دی ہے جس نے بھی اسے دیکھا دنیا ہی بھلا دی ہے جس نے بھی اسے دیکھا دنیا ہی بھلا دی ہے تصویر تیری رب نے کچھ ایسی بنا دی ہے جس نے بھی تجھے دیکھا دنیا ہی بھلا دی ہے تجھ کو بھی محبت ہے لیکن تو چھپاتا ہے تجھ کو بھی محبت ہے لیکن تو چھپاتا ہے یہ بات مجھے تیری آنکھوں نے بتا دی ہے یہ بات مجھے تیری بتا اے لاکھ حسین لیکن اے لاکھ حسین لیکن Yeah.
اشتركوا في القناة.
مطلع.